आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं फैसल खान। वजीर खारजा एस जयशंकर ने जोर देकर कहा कि इस्तेहकाम, इख्तरा, ताउन और पायदारी ब्रिक्स 2026 की भारत की सदरनशीनी की अहम तरजीहात होंगी। भारतीय फौज के सरबराह जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने ऑपरेशन सिंदूर को फौज की तीनों शाखों के माबैन मुताबिकत की बेहतरीन मिसाल करार दिया है। उन्होंने एक बार फिर कहा है कि पाकिस्तान की तरफ से गलत इरादे से की गई किसी भी कार्रवाई को मौसर तरीके से निपटा जाएगा। वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि भारत अगले साल के आखिर तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मईशत बनकर उभरेगा। एनआईए ने गैर कानूनी बांग्लादेशी दरअंदाजी केस की तहकीकात दिल्ली पुलिस से अपने हाथों में ले ली है। एजेंसी ने एफआईआर दर्ज की है। और इंडियन ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट आज से नई दिल्ली में इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में शुरू हो गया है। अब खबरें तफसील से। वजीर खारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने जोर देकर कहा कि ब्रिक्स 2026 की भारत की सदारत के दौरान इस्तेहकाम, जिद्दत तराजी, इश्तराक और पायदारी अहम तरजीहात होंगी। ब्रिक्स सरबराह कॉन्फ्रेंस के लिए लोगो, मौजू और वेबसाइट के आगाज के मौके पर इजहार ख्याल करते हुए जनाब जयशंकर ने कहा कि ये तरजीहात ग्रुप के 3 बुनियादी सुतून सियासी और सलामती, इक्तसादी व माली और सकाफती और अवाम से अवाम के दरमियान तबादलों से मुताल्लिक एक मौजू और मरबूत तरीक़ेकार फराहम करेगी। वजीर मौसूफ ने कहा कि भारत सरबराह कॉन्फ्रेंस के दौरान पूरी दुनिया की फलाह बहबूद के लिए ब्रिक्स मुल्कों की सलाहियतों को बुरोएकार लाने की कोशिश करेगा। उन्होंने कहा कि ब्रिक्स के कयाम को इस साल 20 बरस मुकम्मल हो जाएंगे, जिसके दौरान उभरती हुई मंडियों और तरक्की पजीर मईशतों के दरमियान इश्तराक के लिए ये एक अहम प्लेटफॉर्म के तौर पर उभरा है। भारतीय फौज के सरबराह जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर फौज की तीनों शाखों के दरमियान मुकम्मल तालमेल की बेहतरीन मिसाल थी, जिसमें फौज को कार्रवाई करने की मुकम्मल आजादी दी गई थी। आज नई दिल्ली में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जनरल द्विवेदी ने कहा कि पहलगाम दहशतगर्दाना हमले के बाद आला तरीन सतह पर फैसला कुन कार्रवाई करने का वाज़ेह फैसला किया गया। उन्होंने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान दूर दराज के इलाकों में हमला करके, दहशतगर्दों के बुनियादी ढांचे को तबाह करके और तवील अरसे से दिए जाने वाले न्यूक्लियाई हथियारों से मुताल्लिक बयानात को बेअसर कर दिया है। फौज के सरबराह ने कहा कि मुसल्लह अफवाज ने 9 ठिकानों में से 7 को कामयाबी के साथ तबाह कर दिया। जनरल द्विवेदी ने कहा कि 10 मई के बाद से मगरबी महाज पर और जम्मू कश्मीर में सूरत-ए-हाल हसास लेकिन पूरी तरह काबू में है। उन्होंने इस बात को उजागर किया कि गुज़िश्ता बरस 31 दहशतगर्दों का सफाया किया गया, जिनमें से 65% पाकिस्तान निजात थे। उन्होंने ये भी कहा कि शुमाली महाज पर सूरत-ए-हाल मुस्तहकम है, लेकिन मुस्तकबिल चौकसी की जरूरत है। दाखिली उमूर और इमदाद बाहमी के वजीर अमित शाह ने जोर देकर कहा कि मुल्क इस साल के आखिर तक दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी मईशत के तौर पर उभर जाएगा। वो 267 करोड़ रुपए से ज्यादा की लागत वाले तरक्याती प्रोजेक्टों का आगाज और इफ्तिताह करने के बाद गांधीनगर जिले में अपने आबाई कस्बे मानसा में एक अवामी जलसे से खिताब कर रहे थे। जनाब शाह ने कहा कि हुकूमत भारत को 2047 तक हर शोबे में एक आलमी कायद बनाने का पाबंद है। इस मौके पर उन्होंने सोमनाथ मंदिर को मुल्क की शिनाख्त और खुददारी की अलामत करार दिया। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत सोमनाथ स्वाभिमान पर्व पूरे साल मनाएगी ताकि मंदिर की 1000 साला शानदार तारीख को नुमाया किया जा सके और खुददारी के इस विरसे को मुस्तकबिल की नस्लों को सौंपा जा सके। नायब सदर जमहूरिया सीपी राधाकृष्णन ने आज कहा कि एक विकसित भारत का नजरिया तभी हकीकत में बदल सकता है जब मुल्क के नौजवान नशीली अशिया के इस्तेमाल से पाक, सेहत और अपने मकसद के लिए कार फरमा रहें। जनाब राधाकृष्णन ने ये बात कौमी राजधानी में दिल्ली यूनिवर्सिटी की नशीली अशिया से पाक कैंपस मुहिम से खिताब करते हुए कही। नायब सदर जमहूरिया ने कहा कि ये मुहिम हुकूमत के नशा मुक्त भारत अभियान से पूरी तरह मुताबिकत रखती है।
انہوں نے خاص طور پر کہا کہ نشیلے مادوں کا غلط استعمال ایک سماجی چیلنج، صحت عامہ کو لاحق تشویش اور ملک کی آبادی کو بانٹ دینے کے تئیں خطرہ ہے۔ جناب رادھا کرشنن نے خاص طور پر کہا کہ یہ ہر وقت ہر ایک کی ضرورت ہے کہ وہ خود کو نشیلی اشیاء سے بچائے رکھے۔ انہوں نے اس ضرورت پر زور دیا کہ نشیلی اشیاء کی روک تھام کے لیے آواز اٹھائی جائے اور ان کے خلاف ہر ایک کو بیدار کیا جائے۔ جناب رادھا کرشنن نے کہا کہ نشیلی اشیاء سے لوگوں کی جسمانی اور دماغی صحت میں خرابی پیدا ہوتی ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے آج لکشدیپ میں گھٹنوں کے علاج کے ملٹی اسپیشلٹی میڈیکل کیمپ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے اپنے خطاب میں کہا کہ بڑے پیمانے پر اس طبی کیمپ کا انعقاد بھارتی بحریہ نے کیا ہے۔ انہوں نے دور دراز کے علاقوں میں شہریوں کو معیاری حفظان صحت فراہم کرنے کے حکومت کے عزم کو اجاگر کیا۔ بھارتی نوسینا لکشدیپ اور مینیکوائے آئی لینڈ میں ایک ملٹی اسپیشلٹی میڈیکل کیمپ کا آیوجن کر رہی ہے۔ ایک ہی پلیٹ فارم پر ملٹیپل اسپیشلٹیز کی اپلبدھتا سے کمپریہنسو اسکریننگ، ارلی ڈائگنوسس، ٹائملی میڈیکل ایڈوائس اینڈ انٹروینشنز اور میڈیسنز کا فری ڈسٹریبیوشن سمبھو ہو پایا ہے، جس سے لوکل پاپولیشن کے لانگ ٹرم ہیلتھ میں سدھار آئے گا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ قومی تفتیشی ایجنسی NIA نے غیر قانونی بنگلہ دیشی تارکین وطن سے متعلق ایک بڑے ریکٹ کی چھان بین اپنے ہاتھ میں لے لی ہے۔ پہلے اس کی جانچ دلی پولیس کا اسپیشل سیل کر رہا تھا۔ عہدیداروں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ NIA نے گزشتہ ہفتے اس معاملے کو باضابطہ طور پر اپنے ہاتھ میں لینے کے بعد ایک نئی FIR درج کی ہے۔ ایجنسی نے اپنی چھان بین شروع کر دی ہے اور امید ہے کہ اس نیٹ ورک سے وابستہ پورے گروہ اور رقم کے لین دین کا پتہ لگا کر تحقیقات کو دائرے کو وسیع کیا جائے گا۔ NIA نے یہ معاملہ غیر قانونی امیگریشن میں سہولت فراہم کرنے اور اس سے لاحق سلامتی کو درپیش امکانی خطرات کے پیش نظر منظم نیٹ ورک کے خلاف کارروائی کیے جانے کی امور داخلہ کی وزارت کی ہدایت کے بعد اپنے ہاتھ میں لیا ہے۔ ایک 28 سالہ ہندو آٹو رکشا ڈرائیور سمیر کمار داس کو اتوار کی شب بنگلہ دیش کے ضلع فینی کے دگن بھوئیاں اپ ضلع میں حملہ آوروں نے بے رحمی سے قتل کر دیا اور جائے واردات سے اس کی گاڑی لے کر فرار ہو گئے۔ جرمنی کے چانسلر فیڈرک مرز آج بنگلورو پہنچے ہیں۔ کرناٹک کی بڑی اور اوسط درجے کی صنعتوں کے وزیر MB پاٹل نے اعلی عہدیداروں کے ساتھ ہوائی اڈے پر ان کا استقبال کیا۔ حکومت نے تمام تسلیم شدہ قومی کھیلوں کی انجمنوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ اپنی متعلقہ تنظیموں کے اندر بین الاقوامی تعلقات اور کھیلوں میں میک ان انڈیا سے متعلق مخصوص کمیٹیاں تشکیل دیں۔ نوجوانوں کے امور اور کھیل کود کی وزارت نے کہا ہے کہ ان کمیٹیوں کی تشکیل سے ملک کی عالمی سطح پر کھیل کود کی سرگرمیوں اور کھیل کود سے متعلق سفارتکاری کو تقویت ملے گی۔ انڈین اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ آج نئی دلی میں اندرا گاندھی انڈور اسٹیڈیم میں شروع ہو گیا ہے۔ 2 بار اولمپک تمغہ جیتنے والی PV سندھو بھارت کے اس چیلنج میں قائدانہ کردار ادا کریں گی۔ سندھو کو فی الحال 18واں درجہ حاصل ہے اور وہ 2025 کے ایک مشکل سیزن اور طویل عرصے تک ایک چوٹ سے صحت یابی کے بعد واپس آ رہی ہیں۔ ادھر مالویکا بنسوڑ اور نوجوان تنوی شرما خواتین کے سنگلز میں بھارت کی نمائندگی کریں گی۔ خواتین کے ڈبلز تریسا جولی اور گایتری گوپی چند بھارتی چیلنج میں قائدانہ کردار ادا کریں گی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے زور دے کر کہا کہ استحکام، اختراع، تعاون اور پائیداری برکس 2026 کی بھارت کی صدر نشینی کی اہم ترجیحات ہوں گی۔ بھارتی فوج کے سربراہ جنرل اپیندر دیویدی نے آپریشن سندور کو فوج کی تینوں شاخوں کے مابین مطابقت کی بہترین مثال قرار دیا ہے۔ انہوں نے ایک بار پھر کہا کہ پاکستان کی طرف سے غلط ارادے سے کی گئی کسی بھی کارروائی کو مؤثر طریقے سے نمٹا جائے گا۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا کہ بھارت اگلے سال کے آخر تک دنیا کی تیسری سب سے بڑی معیشت بن کر ابھرے گا۔ NIA نے غیر قانونی بنگلہ دیشی دراندازی کیس کی تحقیقات دلی پولیس سے اپنے ہاتھوں میں لے لی ہے۔ ایجنسی نے FIR درج کی ہے۔ اور انڈین اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ آج سے نئی دلی میں اندرا گاندھی انڈور اسٹیڈیم میں شروع ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔